अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम, पहले आप ये वीडियो देखिए फिर इस पर डिटेल में बात करते हैं। नाज़रीन इकराम, सैयद इब्राहिम रईसी को गार्ड ऑफ ऑनर पेश किया जा रहा है। उसके बरह रास्त मनाज़र आप देख रहे हैं अपनी स्क्रीनों पर। इस मौके पर पाकिस्तान के वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ भी मौजूद हैं और जो ईरान के सदर हैं वो मुलाकात कर रहे हैं वफाकी काबीना से, जिनमें अता तारड़ साहब शामिल हैं, वज़ीर ख़ारजा इसहाक़ डार साहब, अमीर मकाम साहब, जाम कमाल साहब, बहुत सारी अहम शख्सियात वहाँ पर मौजूद हैं और पाकिस्तान की तारीख़ का सबसे बड़ा गार्ड ऑफ ऑनर उनको दिया जा रहा है। ये बरह रास्त मनाज़र आप अपनी स्क्रीनों पर देख सकते हैं। नाज़रीन इकराम, 2024 के इलेक्शन के बाद ये किसी भी गैर मुल्की वज़रा का, गैर मुल्की सरबराह का पहला सरकारी दौरा है जो आप अपनी टीवी की स्क्रीनों पर देख सकते हैं। ईरान के सदर इस वक्त पाकिस्तान में मौजूद हैं और फ़लस्तीन के जो हालात हैं वो आप सभी के सामने उस हवाले से भी बड़ी अहम गुफ्तगू करनी है ईरान के सदर ने, जो थोड़ी देर बाद आपको उसकी वीडियो भी दिखा देंगे। लेकिन जो फ़िल वक्त के मनाज़र आप देख रहे हैं अपनी टीवी के स्क्रीनों पर, ईरान के सदर इब्राहिम रईसी साहब जो कि गार्ड ऑफ ऑनर उनको दिया जा रहा है और इस मौके पर वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ भी उनके हमरा मौजूद हैं। नाज़रीन इकराम, इब्राहिम रईसी साहब ने वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ के साथ मिलकर एक पौधा भी लगाया और पाकिस्तान के लिए और ईरान के लिए नए ख्वाहिशात का इज़हार किया गया दोनों एतराफ़ से, और पाकिस्तान और ईरान की दोस्ती को क़यामत की सुबह तक अल्लाह ताला कायम व दायम रखे, उस हवाले से भी काफ़ी खुशगवार मूड में दोनों एतराफ़ से बातचीत भी की गई। ईरान के सदर इस वक्त पाकिस्तान में मौजूद हैं और फ़लस्तीन के जो हालात हैं वो आप सभी के सामने उस हवाले से भी बड़ी अहम गुफ्तगू करनी है ईरान के सदर ने, जो थोड़ी देर बाद आपको उसकी वीडियो भी दिखा देंगे। लेकिन जो फ़िल वक्त के मनाज़र आप देख रहे हैं अपनी टीवी के स्क्रीनों पर, ईरान के सदर इब्राहिम रईसी साहब जो कि गार्ड ऑफ ऑनर उनको दिया जा रहा है और इस मौके पर वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ भी उनके हमरा मौजूद हैं। नाज़रीन इकराम, इब्राहिम रईसी साहब ने वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ के साथ मिलकर एक पौधा भी लगाया और पाकिस्तान के लिए और ईरान के लिए नए ख्वाहिशात का इज़हार किया गया दोनों एतराफ़ से, और पाकिस्तान और ईरान की दोस्ती को क़यामत की सुबह तक अल्लाह ताला कायम व दायम रखे, उस हवाले से भी काफ़ी खुशगवार मूड में दोनों एतराफ़ से बातचीत भी की गई। नाज़रीन इकराम, सैयद इब्राहिम रईसी को गार्ड ऑफ ऑनर पेश किया जा रहा है। उसके बरह रास्त मनाज़र आप देख रहे हैं अपनी स्क्रीनों पर। इस मौके पर पाकिस्तान के वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ भी मौजूद हैं
اور جو ایران کے صدر ہیں وہ ملاقات کر رہے ہیں وفاقی کابینہ سے، جن میں عطا تارڑ صاحب شامل ہیں، وزیر خارجہ اسحاق ڈار صاحب، امیر مقام صاحب، جام کمال صاحب، بہت ساری اہم شخصیات وہاں پر موجود ہیں، اور پاکستان کی تاریخ کا سب سے بڑا گارڈ آف آنر ان کو دیا جا رہا ہے۔ یہ براہ راست مناظر آپ اپنی سکرینوں پر دیکھ سکتے ہیں۔ ناظرین کرام، 2024 کے الیکشن کے بعد یہ کسی بھی غیر ملکی وزراء کا، غیر ملکی سربراہ کا پہلا سرکاری دورہ ہے جو آپ اپنی ٹی وی کی سکرینوں پر دیکھ سکتے ہیں۔ ناظرین کرام، سید ابراہیم رئیسی کو گارڈ آف آنر پیش کیا جا رہا ہے، اس کے براہ راست مناظر آپ دیکھ رہے ہیں اپنی سکرینوں پر۔ اس موقع پر پاکستان کے وزیراعظم شہباز شریف بھی موجود ہیں، اور جو ایران کے صدر ہیں وہ ملاقات کر رہے ہیں وفاقی کابینہ سے، جن میں عطا تارڑ صاحب شامل ہیں، وزیر خارجہ اسحاق ڈار صاحب، امیر مقام صاحب، جام کمال صاحب، بہت ساری اہم شخصیات وہاں پر موجود ہیں، اور پاکستان کی تاریخ کا سب سے بڑا گارڈ آف آنر ان کو دیا جا رہا ہے۔ یہ براہ راست مناظر آپ اپنی سکرینوں پر دیکھ سکتے ہیں۔ ناظرین کرام، 2024 کے الیکشن کے بعد یہ کسی بھی غیر ملکی وزراء کا، غیر ملکی سربراہ کا پہلا سرکاری دورہ ہے جو آپ اپنی ٹی وی کی سکرینوں پر دیکھ سکتے ہیں۔ ناظرین کرام، آپ نے ویڈیو دیکھی ایران کے پریزیڈنٹ جناب ابراہیم رئیسی صاحب کا سرکاری دورہ پاکستان۔ آپ کو یہ بتانا یہاں پر بہت لازمی ہے کہ یہ 2024 کے عام انتخابات کے بعد کسی بھی غیر ملکی سربراہ کا پہلا سرکاری دورہ ہے، اور وزیراعظم شہباز شریف نے خود ان کو ریسیو کیا، ان کو گارڈ آف آنر دیا گیا جو پاکستان کی روایات ہے، اور بڑا اعلیٰ گارڈ آف آنر دیا گیا۔ پوری دنیا نے دیکھا ایران کن مناظر تھے گارڈ آف آنر کے۔ ابراہیم رئیسی صاحب نے گارڈ آف آنر کا معائنہ کیا، اس دوران وزیراعظم شہباز شریف بھی ان کے ہمراہ موجود تھے، وفاقی کابینہ کے بہت سارے وزراء تھے، ان سے مصافحہ کیا، اور مصافحے کے دوران ان کے ساتھ خوشگوار موڈ میں گپ شپ بھی کی گئی۔ ناظرین کرام، اس وقت جو فلسطین کے حالات ہیں اس حوالے سے بھی بڑی اہم بیٹھک ہونی ہے، بڑی اہم گفتگو ہونی ہے، جو کچھ دیر بعد آپ کو دکھائیں گے اس کے متعلق بھی، کہ ایران کے صدر کیا کہتے ہیں، پاکستان کے پرائم منسٹر صاحب اس پر کیا کہتے ہیں۔ یہ بھی ویڈیو آپ کو تھوڑی دیر تک لازمی دکھا دیں گے۔ ناظرین کرام، ابراہیم رئیسی صاحب نے پاکستان کا دورہ کر کے پاکستان کے حوصلوں کو مزید بلند کیا ہے، اس اعتبار سے بلند کیے کہ تمام اسلامی ممالک خطے میں جہاں کہیں بھی آباد ہیں وہ ایک ہیں، ان کا مذہب ایک ہے، ان کا رہن سہن ایک ہے، وہ ایک دوسرے کے لیے درد دل رکھتے ہیں، اور خاص طور پر مسلمانوں پر جہاں کہیں بھی ظلم ہو رہا ہے اس حوالے سے بھی بات چیت لازمی کریں گے ابراہیم رئیسی صاحب۔ ناظرین کرام، یہ تھی آج کی ہماری ویڈیو۔ چینل پر جو نئے چینل کو سبسکرائب کر لیں۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ۔